Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dear students, I hope you all are fine. I'm your class teacher with the subject Islamiyat, and today we are going to recite dua after sneezing. آج ہمیں پڑھنا ہے دعا after sneezing, چھینک آنے کے بعد کی دعا. چھینک چھ ونا پونڈ یل پون چھ پیوان پت کیا دعا چھ پیوان پرن. جب چھینک آ جائے تو الحمدللہ پڑھا کرو. جب چھینک آ جائے تو الحمدللہ پڑھا کرو. اور جو آپ کو چھینکتے ہوئے دیکھے اس کو یرحمک اللہ پڑھنا چاہیے. یرحمک اللہ. چھینک آنے والے کو الحمدللہ اور سننے والے کو یرحمک اللہ پڑھنا چاہیے. الحمدللہ مطلب تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. یرحمک اللہ مطلب اللہ رحم فرمائے آپ پر. اللہ رحم فرمائے آپ پر. چھینکنے والے کو پڑھنا ہے الحمدللہ, سننے والے کو پڑھنا ہے یرحمک اللہ. Okay dear students, try to memorize these duas. Take care. Allah Hafiz.